बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, कुछ भाइयों ने सवाल किया था कि जो लोकल इन्वर्टर हम बना रहे हैं और मार्केट में दस्तयाब है, मिल रहा है जो, तो इसके अंदर वापडा शेयरिंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो वापडा शेयरिंग के हवाले से मुझे कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वापडा शेयरिंग अभी तक इस सिस्टम के अंदर इतनी कामयाब नहीं हुई जितनी कि होनी चाहिए थी, या जितनी कि अपना चाइना के जो सिस्टम आ रहे हैं मार्केट में उनके अंदर वो कामयाब है। और चाइना के इन्वर्टर के अंदर भी वापडा शेयरिंग इसलिए कामयाब है कि उसके साथ उन सिस्टम के अंदर या उन इन्वर्टर के अंदर साथ बैटरियाँ अटैच होती हैं, बैटरियाँ लगी होती हैं, या उनके साथ वापडा का ग्रिड भी होता है, तो जिसकी वजह से ये मामलात जो हैं मतलब चलते हैं। बाकी जो ये लोकल इन्वर्टर है इसके अंदर वापडा शेयरिंग की वजह से जो कुछ मसाइल सामने आते हैं उनमें से एक तो ये है कि वापडा शेयरिंग के दौरान जो हम अपना वापडा शेयरिंग के लिए जो ब्रिज इस्तेमाल करते हैं, अपना एसी अल्टरनेटिंग करंट को डीसी या डायरेक्ट करंट में तब्दील करने के लिए, इन्वर्टर को चलाने के लिए, सिस्टम को चलाने के लिए हम जो ब्रिज इस्तेमाल करते हैं वो ब्रिज जो है अच्छी क्वालिटी के नहीं होते, अपना लोकल होते हैं, या उनमें बहुत कम ट्रांजिस्टर लगे होते हैं, सॉरी अपना डायोड रेक्टिफायर लगे होते हैं। आम तौर पर इनके अंदर वही 6 एम्पेयर का जो अपना डायोड रेक्टिफायर मार्केट में मिलता है लोकल किस्म के, तो वही उसमें लगे होते हैं। और शायद मैं आपको ये देखें, इन ब्रिज के अंदर भी यही रेक्टिफायर जो है इस्तेमाल होते हैं। तो वापडा शेयरिंग के दौरान अक्सर ऐसा होता है कि ये जो रेक्टिफायर हैं 6 एम्पेयर के डायोड जो हैं ये हीट अप होने से गर्म होते हैं और गर्म होकर फट जाते हैं। तो इनके फटने से होता क्या है कि जो एसी अल्टरनेटिंग करंट किट की तरफ जिसको जो कि डीसी इसको बना के भेज रहा होता है, जब फट जाते हैं तो वो अल्टरनेटिंग करंट डायरेक्ट फिर एसी ही किट के अंदर चली जाती है, यानी फिर वो डीसी नहीं जाती, एसी ही चली जाती है। और जिसका इफेक्ट जाके इसके ट्रांजिस्टर आईजीबीटी जो भी लगे हुए हैं, 75T60 लगे हैं, 65T60 लगे हैं, जो भी लगे हैं, तो उनके ऊपर इफेक्ट पड़ता है। जब उनको डायरेक्ट एसी मिलती है तो वो ब्लास्ट कर जाते हैं, उड़ जाते हैं, हीट अप हो जाते हैं, गर्म होते हैं, फट जाते हैं। तो इसमें एक ये बहुत बड़ा मेजर फॉल्ट आता है। इसलिए अगर वापडा शेयरिंग के लिए हमें कोई अच्छी किस्म के जापानी या ताइवान के या चाइना के भी अच्छी किस्म के हमें ब्रिज मिल जाएं तो उम्मीद की जा सकती है कि वापडा शेयरिंग जो है वो बेहतर हो सकती है और उसका ये फॉल्ट जो है दूर हो सकता है। दूसरी बात जो है वो वापडा शेयरिंग के लिए जो है कि जब हम किसी लोड को पैनल के ऊपर चलाते हैं इन्वर्टर के ज़रिए, और घर में पंखे चल रहे हैं, ट्यूबलाइट्स चल रही हैं, पानी वाली मोटरें, एसी डीसी चल रही हैं, तो जब हम वापडा शेयरिंग के लिए अपना साथ जब आसमान पे बादल आ जाते हैं, धूप कम हो जाती है और सिस्टम देखते हैं कि, तो हम वापडा शेयरिंग ऑन कर देते हैं एक अपना सर्किट ब्रेकर लगाकर। जब हम वापडा शेयरिंग को ऑन करते हैं तो सारा सिस्टम वो वापडा के ऊपर मुंतकिल हो जाता है। अब इस सिस्टम के अंदर कोई ऐसा सिस्टम नहीं लगा हुआ इस इन्वर्टर के अंदर कि जो ये सेंस कर सके कि अब बादल चले गए हैं और ऊपर से अब पैनलों को धूप पूरी तरह से मिल रही है, और वो वापडा शेयरिंग को या वापडा के करंट को कम करके तो आपके पैनलों से करंट ले सके। बात समझ में आ रही है कि नहीं? कि यानी इस इन्वर्टर के अंदर कोई ऐसा सिस्टम नहीं है जो अपना दोबारा वापडा शेयरिंग को बंद करके और पैनलों के ऊपर लोड डाल सके। इस सिस्टम को यानी कि आपके घर के पंखों को, लाइट्स को, आपके लोड को एक जगह से स्मूथ करंट मिल रहा है, मतलब वापडा की सूरत में मिल रहा है, स्मूथ करंट मिल रहा है, तो वो अब सेंस नहीं करता कि उसको लोड चल रहा है, ठीक है, अब कोई इसमें सेंसर नहीं है कि वो अब इसको ऑफ करा सके। और ना ही ऐसा होता है, फिर ऐसा होता है कि ये वापडा के ऊपर ही चलता रहता है। लाइट मतलब बादल चले भी गए हैं और
دھوپ ٹھیک بھی نکلی ہوئی ہے، لیکن اب چونکہ آپ کا سسٹم مزید کرنٹ نہیں مانگے گا جب تک آپ کوئی پینل اس کو مزید کرنٹ مہیا نہیں کریں گے، اور وہ سسٹم سارا اسی طرح چلتا رہے گا۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا ماہانہ کا بل جوں کا توں رہے گا اور بہت زیادہ آئے گا، اور آپ کو پھر یہ سولر پینل اور یہ سسٹم سارا لگوانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو اس لیے میرا مشورہ یہی ہے کہ آپ کم سے کم وابڈا کو استعمال کریں، وابڈا شیرنگ کو استعمال کریں۔ اس کا اپنا جو ہے یہ آپ کا سارا سسٹم وابڈا پہ چلتا رہے گا۔ تو امید ہے کہ آپ کو کچھ یہ 1-2 پوائنٹ جو میں نے آپ کو بتائے ہیں وابڈا شیرنگ کے لیے جو نقصان دہ ثابت ہو رہے ہیں، تو امید کی جا سکتی ہے کہ آنے والے وقتوں کے اندر یہ معاملات جو ہیں وہ بہتر ہو جائیں گے۔ شروع میں جب ہم نے یو پی ایس بنانے شروع کیے تھے تو یو پی ایس کے اندر بھی بہت فالٹ آتے تھے، اور حتیٰ کہ اتنے فالٹ آتے تھے کہ ہم ان فالٹ کو سالو کرتے کرتے تھک جاتے تھے، بلکہ آپ سمجھے کہ ہم کئی دفعہ تو دل چھوڑ کے بیٹھ جاتے تھے کہ یار یہ کیا مسائل ہیں۔ لیکن الحمدللہ پھر وقت کے ساتھ ساتھ ان کے اندر بہتری آئی، اور اب جو لوکل یو پی ایس بھی ہیں اتنے اچھے بن رہے ہیں کہ انہوں نے ہوم ایج اور دوسرے جو اپنا چائنا کے یو پی ایس ہیں ان کو مات دے دی ہے، اور وہ اتنی اچھی کوالٹی کے نہیں ہیں، بیٹری کو اوور چارج کرتے ہیں۔ چائنا کے یو پی ایس جو ہیں اپنا اوور چارجنگ کی وجہ سے بیٹری بہت جلد خراب ہو جاتی ہیں، تو لوکل یو پی ایس بیسٹ ہے۔ تو امید کی جا سکتی ہے کہ آنے والے وقت میں، آنے والے 1 آدھ سال تک، 2 سالوں تک یہ انورٹر بھی انشاءاللہ بہت اچھے ہو جائیں گے، ان کے اندر جو مسائل آ رہے ہیں، خرابیاں آ رہی ہیں وہ دور ہو جائیں گی، اور یہ بھی امید کی جا سکتی ہے کہ اس کے ساتھ بیٹریاں اٹیچ ہو جائیں گی اور یہ سسٹم بھی اچھے کام کریں گے۔ اور وابڈا شیئرنگ میرا مشورہ یہی ہے کہ آپ وداؤٹ وابڈا شیئرنگ استعمال کریں۔ وابڈا شیئرنگ کے بغیر ان کا رزلٹ بہت اچھا ہے۔ جیسے ہی آپ کا لوڈ بڑھتا چلا جاتا ہے تو آپ کے جو پینل ہیں وہ زیادہ بجلی یا زیادہ کرنٹ جو ہے وہ ریلیز کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور آپ کی ریکوائرمنٹ کے مطابق ہی مطلب پینلوں نے آپ کو کرنٹ دینا ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ کے 8 سے 10 پینل لگے ہوئے ہیں اور آپ کے نیچے صرف 2 پنکھے چل رہے ہیں، تو آپ کے پینل اتنی ہی پاور ریلیز کریں گے جتنے کہ آپ کے پنکھوں کو ریکوائرڈ ہے، جتنی کہ آپ کے پنکھوں کو ضرورت ہے۔ تو جیسے ہی آپ اس کے اوپر کوئی اور لوڈ ڈالتے ہیں، فریج چلاتے ہیں، واشنگ مشین چلاتے ہیں، پانی والی موٹر چلاتے ہیں، ایون کہ اے سی بھی چلاتے ہیں، تو یہ سسٹم سینس کرے گا، اور اس کے سینس کے بعد آپ کے جو اوپر پینل لگے ہوئے ہیں وہ پھر مزید کرنٹ ریلیز کر دیتے ہیں، مزید پاور ریلیز کرتے ہیں، اور آپ کا سسٹم چلنا شروع ہو جاتا ہے۔ ایک لمحے کے لیے وہ کچھ تھوڑا سا بیٹھتا ہے، اور اس کے بعد وہ پھر سٹینڈ اپ ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کے اندر وہ کیپیسٹر وغیرہ لگے ہوتے ہیں، وہ اس لمحے کو اپنا پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ ایک بڑا کیپیسٹر بھی لگا سکتے ہیں اس کے اندر، تاکہ وہ جھٹکا جو ہے وہ کم سے کم ہو۔ تو وہ اس طرح پینل جو ہے کہ وہ آپ کو کرنٹ مزید ریلیز کر دیتے ہیں۔ لیکن اگر وابڈا شیئرنگ ہو رہی ہوتی ہے تو پھر پینل جو ہے مزید پاور ریلیز کرتے ہی نہیں ہیں، اور جوں کہ توں آپ کا سارا سسٹم جو ہے وہ اپنا وابڈا شیئرنگ کے ساتھ ساتھ چلتا رہتا ہے۔ تو امید ہے یہ بات آپ کو جس طرح سمجھنے کی کوشش میں نے کی ہے، سمجھانے کی کوشش کی ہے، تو اب اجازت دیں۔ انشاءاللہ مختلف بھائی سوالات کرتے رہتے ہیں، تو انشاءاللہ میں بھی وقت نکال کے ان کے جوابات دینے کی کوشش کرتا ہوں، کیونکہ مصروفیت ہے، اور مصروفیت کی وجہ سے پھر جوابات جو لیٹ ہو جاتے ہیں۔ تو بھائی مجھے واٹس اپ کر سکتے ہیں، واٹس اپ پہ سوال پوچھ سکتے ہیں، تو واٹس اپ پر بھی میں اپنی پوری کوشش کرتا ہوں کہ وقت نکال کر اپنے بھائیوں کو ان کے جو مسائل ہیں سولر سسٹم کے متعلق میں اس کا جواب دے سکوں، اور یہ ایک نیکی بھی ہے، اور فی سبیل اللہ مطلب ان کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو اللہ تعالی ہمیں بھی سمجھ دے، اور ہم بھی ان سسٹم کو زیادہ سے زیادہ اچھے اور بہتر طریقے کے ساتھ سمجھ سکیں، اور اپنے بھائیوں کی ہم اس لحاظ سے اپنا ان کو انفارم کر سکیں کہ وہ بھی اس سسٹم سے زیادہ مستفید ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔